ریاستی وزیر اعلیٰ محبوبہ مفتی سری نگر کے بخشی اسٹیڈیم میں اس وقت تشریف لا رہی ہے اور ان کے ہاتھوں ابھی قومی جھنڈا لہرایا جائے گا. آن اپنی شان اپنی تیرے لہرانے میں ہے، تیری الفت پیار تیرا تیرے دیوانوں میں ہے. چند دیر بعد ہی قومی جھنڈا لہرایا جا رہا ہے اور